वीडियो का बकिया हिस्सा पार्ट 2 जो कि पार्ट 1 का तसलसल है समाअत फरमाएं। मरमर की एक फैक्ट्री देखने गया तो संगे मरमर के मुख्तलिफ रंग, शेड्स और साख देखकर मुझे ऑनेक्स के टुकड़ों से तस्वीरें बनाने का ख्याल आया। यूं मैंने मोज़ेक से पहला पोर्ट्रेट ज़ाहिर शाह का बनाया। खुशबख्त आपने लाजवर्द के पत्थरों से सरबराहान मुमलिकत और मुख्तदर हस्तियों के स्केचेस बनाए, कभी किसी आम इंसान का पोर्ट्रेट भी बनाया? गुल जी हाँ, सिर्फ आम इंसान ही नहीं, मैंने घोड़ों की शबी भी बनाई है, ऊंट भी बनाए और मेरा शाकार मोंजोडारो की डांसिंग गर्ल की शबी है। खुशबख्त मुख्तदर हस्तियों के बाद ज़्यादातर आपने घोड़ों की शबी बनाई है, इसकी क्या वजह? गुल जी औरत के बाद तो घोड़ा ही दुनिया की सबसे खूबसूरत चीज़ है। खुशबख्त क्या लाजवर्द से तस्वीर बनाना आसान है जो आपने उसे मुंतखब किया? गुल जी नहीं, सिर्फ ये बात नहीं है कि खूबसूरत ज्यादा है, इसमें बाज़ औक़ात सिर्फ एक शेड के पत्थर लगाने में कई दिन सर्फ हो जाते हैं। मसलन अमेरिका के साबिक सदर रेगन की नाक का शेड देने के लिए मैंने 7 दिन तक पत्थर तोड़ता रहा। खुशबख्त जनाब खत्ताती को मुसव्विर करने का ख्याल कैसे आया? गुल जी जब मैं उम्रे पे गया तो सच बात तो यह है कि जाते वक्त मेरे अंदर कोई ख़ास जज्बात नहीं थे, लेकिन जब मैं वहाँ पहुँचा मेरी नज़र खाना काबा पर गई तो मैं शशद्दर रह गया। हजरे अस्वद को बोसा देकर खुदा का शुक्र अदा किया कि तूने मुझे अहले इस्लाम में पैदा किया, और वापस आने के बाद मैंने मुसव्विराना खत्ताती शुरू की। खुशबख्त शुजात आपने कांसी पर मुसव्विराना खत्ताती का एक नया अंदाज या नई जहद का आगाज़ किया। यह मुसव्विर गुलजी और इंजीनियर गुलजी की मुश्तरका पेशकश कही जा सकती है। गुलजी हाँ, ये एक बिल्कुल नए किस्म का काम था जो बेशतर मैंने और मेरे भाई सदर इस्माइल ने मिलकर किया। ये बात शायद सब लोग जानते हैं कि गुलजी के साथ इनके भाई सदर इस्माइल की काविशें भी गाहे बगाहे शामिल रही हैं। ख़ास तौर पर कांसी की मुसव्विराना खत्ताती में बाज़ औक़ात बात का अंदाज़ा लगाना मुश्किल होता है कि इन दोनों के जहन की परवाज़ में किसकी उड़ान कहाँ से शुरू हुई, किसका कलम दूसरे के नौहे कलम से कहाँ टकराया। एक ही म्यूरल बैक वक्त 2 मुसव्विर खत्तात कर रहे हों और ज़हनी टकराव का सबब ना हो सके, ये ज़हनी हम आहंगी की एक नादिर मिसाल है। लेकिन भाई पर गुफ्तगू करते वक्त सदर इस्माइल चौमक्खी लड़ने लगते हैं। बात गुलजी की करते हैं लेकिन गुफ्तगू बचपन से शुरू होकर जवानी पर जाकर रुकती है, और जवानी एड़ लगाती है तो वाइट हाउस के पोरिज में आकर दम लेती है। इनके किस्से तूलुल बद्र और अर्जुल बद्र का कितना ही सफ़र करें, एक बात वो गुलजी के बारे में निहायत एतमाद से कहते हैं कि अगर कहीं दुनिया में लियोनार्डो डा विंची था तो हमारे पास गुलजी है, और कहीं कोई माइकल एंजेलो गुजरा है तो हमारे पास गुलजी है। गुलजी के दोस्त अहबाब, रिश्तेदार, अजीज़ व अकारिब सभी इनसे ज़्यादा प्यार करते हैं। ये बात उस वक्त सामने आई जब गुलजी का टेलीविज़न पर इंटरव्यू का मेहमान चूँकि मुसव्विर शख्सियत थी, लिहाजा सेट के डिज़ाइन में भी इसका ख़ास ख्याल रखा गया था। इस वक्त के टेलीविज़न के जनरल मैनेजर की ख्वाहिश थी कि गुलजी के सारे शाहकार स्टेज की जीनत बना दिए जाएं। वैसे भी जनरल मैनेजर साहब खासे बाज़ौक़ साबित हुए। साल भर से नशर होने वाले प्रोग्रामों में पहली दफ़ा उन्होंने दिलचस्पी ली थी। हिसाब दोस्तां दर्द दिले वाला मामला था। स्टेज छोटा था, शाकार बेशुमार, हर शख्स गैर मुतमईन था। कभी गुलजी को फनपारों की निशस्त व बर्खास्त पर एतराज़ होता, कभी इस्माइल साहब को, कभी जनरल मैनेजर साहब को। फिर इसमें सबसे ज़्यादा परेशान कुन बात यह थी कि अगर आप गुलजी से बात करना चाहें और सदर इस्माइल साहब पर मौजूद हैं तो फिर गुफ्तगू तवील किस्सों की नज़र हो जाती है। इन किस्सों में सबसे तवील किस्सा अमेरिका के सदर निक्सन और शब्बीर सारबान होता है, और ऊँट की तरह उसकी कोई कल सीधी नहीं होती। लेकिन इस तमाम गुफ्तगू में गुलजी की मासूमाना मुस्कुराहट और इंकिसार में फ़र्क न आया। सवाल का जवाब वो इस कदर हुमक कर देते हैं कि पहली मुलाकात में ही अजनबियत घबरा कर भाग जाती है। पूरे इंटरव्यू के दौरान इनके लहजे से ये महसूस होता रहा कि एक छोटा सा बच्चा अपने किसी निहायत मासूम सी मुसर्रत का इजहार कर रहा है, या कभी कभी यूँ भी महसूस होता है कि गोया आपने इनकी कोई चीज़ ले ली है, वो मांग रहे हैं, आप दे नहीं पाते। गर्ज निहायत ही मुख्तलिफ और मुतफर्रिक़ात कैफियत से 2-4 गुफ्तगू जारी रहती है। खुशबख्त मैंने पूछा क्या तख्लीकी मुसव्विर को कमीशन्ड काम करना चाहिए? गुलजी खुदा का शुक्र है कि कमीशन्ड काम हो रहा है। ताजमहल, फतेहपुर सीकरी या माइकल एंजेलो का काम भी कमीशन था। जब आर्टिस्ट की कदर होती है तो उस ज़माने में बड़ा आर्टिस्ट पैदा होता है, इससे मुसव्विर की हौसला अफजाई होती है।
صرف اپنی حساسیت سینسٹیوٹی پر کنٹرول ہونا چاہیے۔ جہاں بہت پیار ملتا ہے وہاں خراب کام پر تنقید بھی ہوتی ہے۔ آرٹسٹ میں برداشت کا مادہ ہونا چاہیے۔ فیصل مسجد کا کام کمیشن کام تھا۔ خوشبخت، کیا آپ تخلیق کے سلسلے میں انسپائریشن کی ضرورت کو محسوس کرتے ہیں؟ گل جی، نہیں، میں کسی بھی وقت کام کر سکتا ہوں۔ دنیا کی کوئی بھی خوبصورتی کسی بھی وقت انسان کو انسپائر کر دیتی ہے۔ اچھا موسم، اچھا نظارہ، لیکن ان چیزوں سے کام کی رفتار میں اضافہ ہو جاتا ہے، موڈ زیادہ بہتر ہو جاتا ہے، مگر یہ چیزیں کام کرنے کا محرک نہیں بنتی، کم از کم میرے لیے کام کی رفتار بڑھا سکتی ہیں۔ خوشبخت، عام خیال یہ ہے کہ آپ نے اپنے وقت سے بہت فائدہ اٹھایا ہے۔ گل جی، ہرگز نہیں۔ پاکستان کے متعدد سربراہان مملکت نے اپنے دور اقتدار میں مجھے دعوت دی، بلایا اور بے شمار آفرز آئیں، لیکن میں اپنے کام میں مصروف رہا۔ اگر میں ایسا کرتا تو آج یہاں نہ ہوتا جہاں میں ہوں۔ خوشبخت، آپ نے نوآموز مصوروں کے لیے اکیڈمی یا تربیتی ادارہ بنانے کی کوشش کی؟ گل جی، میں نے بارہا چاہا کہ ایسا کروں۔ میں نے ہر کانفرنس میں اور ہر ایسی جگہ جہاں میری آواز سنی جا سکتی تھی اس مسئلے کو اٹھایا، اور یہاں تک کہ اگر ہم نے ایسا نہیں کیا، اپنی ثقافت اور روایت کو محفوظ نہ کیا، ان کو آگے نہ بڑھایا، تو آنے والی نسلیں ہمیں بہت برے نام سے یاد کریں گی۔ خوشبخت، ہم سب حکومت سے شکایت کرتے ہیں، اپنے طور پر کوشش کیوں نہیں کرتے؟ گل جی، اکیلے ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ خوشبخت، آپ کو قومی اور بین الاقوامی سطح پر بے شمار ایوارڈز اور حسن کارکردگی کے تمغوں سے نوازا گیا ہے۔ قوم آپ پر فخر کرتی ہے، لوگ آپ سے پیار کرتے ہیں، کیا اس سے آپ مطمئن نہیں؟ آپ کو مشرقی دنیا کا آرٹ کا سب سے بڑا ایوارڈ دیا گیا اور قومی سطح پر تمغہ کارکردگی سے لے کر بے شمار بڑے ایوارڈز دیے گئے ہیں۔ گل جی، قدر صرف ایوارڈ دینے سے نہیں ہوتی، قدر دل سے ہوتی ہے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں، جب حفیظ عثمانی خطاطی کیا کرتا تھا تو بادشاہ وقت اس کے پاس ہاتھ میں دوات لے کر کھڑا ہوتا تھا۔ یہ ایک قدر ہوتی ہے، اس قدر سے ہزار حفیظ عثمانی پیدا ہوتے ہیں۔ ہمارے ہاں تو ایک آرٹسٹ ایئرپورٹ کے اندر داخل نہیں ہو سکتا۔ یہ کیسی قدر ہے کہ انٹیلیکچوئل طبقہ ہم پر صرف تنقید کرنا چاہتا ہے۔ ہمیں عوام سے پیار ملتا ہے، وہ ہمیں زیادہ سمجھتے ہیں، ورنہ لوگوں کے پاس بڑے بڑے الفاظ ہوتے ہیں، سمجھ نہیں ہوتی۔ آرٹ دراصل مغز کے علاوہ کوئی چیز ہے، یہ اصولوں سے، پابندیوں سے آزاد ہو کر کام کرنے کا نام ہے۔ اس لیے میں نے کہا، باقاعدہ تعلیم مصور کو پریشان کر دیتی ہے، وہ اصولوں میں بھٹک جاتا ہے۔ یہ تو دماغ کے علاوہ کوئی کام ہے جو آزادی چاہتا ہے۔ خوشبخت، آپ کو کوئی فرسٹریشن؟ گل جی، نہیں، مجھے کوئی فرسٹریشن نہیں ہے، صرف یہ خیال آتا ہے کہ اب جب کہ عمر ختم ہونے کو ہے، ہم نے کچھ تھوڑا بہت سیکھا ہے، جب کچھ آرٹ کی سمجھ آنا شروع ہوئی تو جانے کا وقت آ رہا ہے۔ خوشبخت، آپ کو اپنے کس کام پر سب سے زیادہ فخر ہے؟ گل جی، ایک تو بڑے آغا خان کی تصویر جو میں نے اونیکس پر بنائی ہے، سامنے ڈرائنگ روم میں لگی ہے، اور دوسرے یہ میرا تازہ ترین کام جو میں لائبریری کے لیے کر رہا ہوں، اقرا بیس میں ربک الذی خلق کی خطاطی ہے۔ میں نے سامنے دیوار پر نظر وحی الہی کے ابتدائی الفاظ پر ڈالی۔ یہ الفاظ پہاڑ پر اترتے تو ان کی ہیبت اور جلال سے ریزہ ریزہ ہو جاتا، سمندر پر اترتے تو سمندر کا سینہ شق ہو جاتا، لیکن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سینے پر اترنے والے ان الفاظ کی آج ایک مصور نے خطاطی کی ہے۔ گل جی کی مصورانہ خطاطی کا یہ تازہ ترین نمونہ میرے سامنے کمرے کی ایک دیوار سے دوسری دیوار تک نظر آ رہا ہے۔ میں سوچ رہی تھی کہ ہماری تقدیر کی خطاطی بھی مختلف رنگوں میں ہوگی، کوئی ہلکا، کوئی شوخ رنگ، کوئی دھیما، کوئی تیز۔ خوشبخت، آپ کو کون سا رنگ پسند ہے؟ گل جی، رنگ تو لوگوں کی طرح ہوتے ہیں، کبھی کسی سے مل کر دل خوش ہوتا ہے، کسی سے مل کر اداس، کوئی شخص آپ کو بہت اچھا لگتا ہے تو کوئی ناگوار۔ رنگ تمام اچھے ہوتے ہیں، لیکن انسانوں کی طرح ہم پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ گل جی کی یہ فراخ دلی ان کی پوری شخصیت کا احاطہ کیے رہتی ہے۔ ہر انسان انہیں اچھا لگتا ہے، ہر رنگ بھلا معلوم ہوتا ہے، ہر چیز انہیں انسپائر کرتی ہے، ہر وقت وہ خوش اور مسکراتے نظر آتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ نہ چاہنے کے باوجود ان کا بیٹا امین گل جی بھی انہی کے نقش قدم پر چلتے ہوئے مصوری کے سفر میں نئی جہتیں تلاش کر رہا ہے، سامنے آسمان اور نئی زمین دریافت کر رہا ہے۔ ایک نیا گل جی اپنی تمام تر قوتوں، بھرپور صلاحیتوں کے ساتھ سامنے آ رہا ہے۔ لیجئے 2 مارچ کا دن آ گیا
گلجی کی خطاطی ڈیفنس لائبریری کی دیوار پر آویزہ کی جا رہی تھی۔ سیمینار کا آغاز ہوا تو ہال میں آرٹ سے محبت کرنے والوں کے ساتھ ساتھ نو آموز مصوروں کا ازدحام تھا۔ گلجی اور ان کا بیٹا امین گلجی اسٹیج پر بیٹھے مسکرا رہے ہیں۔ دونوں نے تقریر کی، دونوں نے مصوری پر اپنے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ تالیوں کے شور اور روشنیوں کی لہروں میں میں نے دیکھا گلجی کی آنکھوں میں امین گلجی کے لیے ستارے اتر آئے۔ اور یہ کتنی خوبصورت بات ہے کہ ایک مصور جس نے اپنی زندگی میں تاریخ بھی بنائی، مصوری کی دنیا میں نئے سورج اور چاند طلوع کیے ہیں، آج اپنی آنکھوں سے اپنا روشن مستقبل دیکھ رہا ہے۔ شاید وجہ یہ ہے کہ عمر کی اس منزل پر پہنچ کر جب لوگوں کے قوا جواب دیے جاتے ہیں تو آج بھی گلجی اپنے دونوں ہاتھوں میں برش لے کر نئے رنگوں کو وش کرنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ خوشبخش شجاعت کا مضمون گلجی آپ نے سماعت فرمایا۔ ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور اگر آپ اس چینل کے سبسکرائبر ہیں تو ہماری طرف سے شکریہ قبول فرمائیں، اور اگر آپ نے اب تک سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو فوراً سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن سے نوٹیفیکیشن فار آل پر کلک کریں تاکہ آئندہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ شکریہ۔